قابل احترام امیر مرکزی جمعیت اہل حدیث ہند و حاضرین اجلاس، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ والد محترم شاہی امام حضرت مولانا سید احمد بخاری صاحب ان دنوں سفر میں ہیں۔ میں والد محترم کی نمائندگی کرتے ہوئے حضرت امیر محترم کے نام پیغام لے کر حاضر ہوا ہوں۔ انہوں نے اپنے پیغام میں کہا کہ مجھے یہ جان کر خوشی ہوئی کہ ہندوستانی مسلمانوں کی دینی و سماجی تنظیم مرکزی جمعیت اہل حدیث ہند کی دو روزہ کانفرنس ہو رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس میں کوئی شک نہیں کہ دنیا کے سارے انسان، امیر ہو یا غریب، ہر طبقے کی جان و مال، عزت و آبرو اور دین و عقیدے کی حفاظت کو دنیا کے ہر مذہب نے تسلیم کیا ہے۔ آج پوری دنیا میں جو بے چینی کی صورتحال پیدا ہو رہی ہے، اس کی بڑی وجہ ان اعلیٰ قدروں سے ناواقفیت یا ان کی دانستہ پامالی ہے۔ مرکزی جمعیت اہل حدیث ہند نے انسانیت کی تعمیر اور سماجی برائیوں کو ختم کرنے کی ہر ممکن کوشش کی ہے۔ امید ہے کہ یہ کانفرنس اپنے موضوع کے لحاظ سے سنگ مل ثابت ہوگی۔ اس کانفرنس میں شرکت کی دعوت کے لیے میں مشکور ہوں۔ ان تاریخوں میں میں سفر میں ہوں، اس لیے کانفرنس میں شرکت سے معذور ہوں۔ میں کانفرنس کی کامیابی کے لیے دعا گو ہوں۔ آمین یا رب العالمین۔